लंबरदार मर गया। लंबरदार की कोई लाश उठा के लाओ हॉस्पिटल से। हॉस्पिटल से कॉलें आई हैं कि हमारा लंबरदार जो है वो इस दुनिया से रुखसत हो चुका है, खुदारा हमारी मदद करो, कुछ 4-5 लाख रुपया भेजो। हॉस्पिटल से लंबरदार की लाश लानी है, 2-4 लाख रुपया उसकी माँ को भेजो, 2-4 लाख रुपया उसके गरीब बाप को भेजो। बड़ा गरीब है, पिछले 4-5 से यूट्यूब पे मेहनत कर रहा है, लेकिन बेचारे का कुछ नहीं बन रहा। कोई है अल्लाह का नेक बंदा, बेचारे नंबरदार के माँ बाप की जो मदद करो। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। तो नया कंटेंट आ गया है जी मार्केट में हमारे अहमद भाई का। अहमद भाई जो स्क्रिप्ट राइटर हैं, स्क्रिप्ट लिखने में बहुत मैं कहती हूँ मेहनत करते हैं। ऐसी मेहनत से लिखा हुआ स्क्रिप्ट शायद ही मैंने कहीं किसी और क्या कहते हैं देखा हो, किसी ड्रामे का या किसी फिल्म का। ये सबसे उम्दा स्क्रिप्ट राइटर है। ऐसा स्क्रिप्ट राइटर जो 5 से तकरीबन 7 एपिसोड में लोगों को मारता है, धाड़ता है, लोगों को गालियां देता है, हाथापाई करता है, और जैसे ही 7-8 वीडियोस से कुछ डॉलर्स कमा लेता है तो फ़ौरन से कदमों में गिर जाता है। आपको याद होगा इसकी अभी 1 हफ़्ता पहले इसकी ससुर से इसकी हुई लड़ाई और इनकी आपस में हुई अनबन, जिसमें इसने अपने ससुर को लगाई धमकियां, और तकरीबन क्या कहते हैं 8 से 10 दिन ये ड्रामा जारी रहा। और ससुर को धमकियां लगाता रहा, बीवी को धमकियां लगाता रहा कि अगर तूने माँ बाप का साथ देना है तो जा फिर चली जा, या फिर माँ बाप को अपने पास रख ले, मैं दोनों घर तेरे नाम लगा देता हूँ, क्योंकि मैं बड़ा शहनशाह हूँ, बड़े दिल वाला हूँ, बड़ा अमीर हूँ। बुद्धू लोग जो हैं मुझे देख देख कर इतने व्यूज़ देते हैं कि मेरी मंथली लाखों में अर्निंग आती है, मुझे कोई टेंशन नहीं है। तो सबा जा, दोनों मकान तेरे नाम लगा दिए, तू अपने अम्मा अब्बा के साथ ऐश कर। और वो कंटेंट कितने दिन चला, आप सब ने एंजॉय किया। मैंने तो कोई ख़ास नहीं देखा वो, लेकिन उससे पहले जो कंटेंट चला था ससुर की बीमारी का, वो तो बहुत ही तवील चला, और वो तो इतना कोई दर्दनाक था कि देख देख के रोना आता था। बेचारा मरीज़ जो है प्याज से रोटी खाने पर मजबूर था, और उसकी बीवी बेचारी वो कहती थी साहब जी क्या बनाऊं आपके लिए, साहब जी क्या खाएंगे आप। और जब साहब ने ये कहा मैंने खाना है, तो पेश कर दिया प्याज के साथ तंदूर की पकी हुई एक सादी रोटी, और रोने बैठ गई गरीबी की, गुर्बत के। अल्लाह माफ़ अस्तगफिरुल्लाह। ये ऐसी गरीब फैमिली है जिस फैमिली की गुर्बत कभी दूर नहीं होती। ये ऐसी गरीब फैमिली है जिसकी पिछले 3-4 सालों से भूख नहीं मिटी। यूट्यूब की अर्निंग इनकी भूख नहीं मिटा पाई, लोगों की इमदादें चैरिटियाँ इनकी भूख नहीं मिटा पाई, और अल्लाह जाने इनकी भूख कैसे मिटेगी। कब्र की मिट्टी इनकी भूख मिटाएगी, इनका पेट नहीं भरता। और अब नया कंटेंट, उसके बाद कंटेंट आया सबा, जैसे मैं बता रही थी कि सबा के बाप से नाराज़गी। फिर जब लास्ट एपिसोड में क्या लिखा अहमद भाई ने इरशाद फरमाया कि मैं बड़ा नरम दिल का मालिक हूँ, मैं बड़ा सीधा सादा इंसान हूँ, मैं वक्ती तौर पे गुस्सा कर जाता हूँ, लेकिन सबा की माँ जो है वो बड़ी अच्छी औरत है, और मेरा दिल पिघल गया है। सबा के माँ बाप छोटे छोटे बच्चों को लेकर कहाँ जाएंगे, दर दर के धक्के खाएंगे। तो फिर लेके पहुंच गया अपनी खूबसूरत बीवी को उसके माँ बाप के घर, और पड़ गया ससुर के पाँव, और माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ कर लीं, उनसे हाथ जोड़ के माफ़ियाँ मांग के उनको अपने घर में बैठने की इजाज़त दे दी, और कहा मेरे ससुर मेरे गले लग जाओ, तू बड़ा अच्छा इंसान है, मुझसे हो गई गलती, हाथ जोड़ कर तुझसे माफ़ी मांगता हूँ। हो गई सुलह, हो गया कंटेंट इख्तिताम। 10-11 एपिसोड पर मुश्तमिल था ये प्रोग्राम, और उसके बाद हुआ नया प्रोग्राम शुरू अपने प्यारे भैया मुखलिस के साथ। फिर उसके साथ हुई मार धाड़, उसके साथ हुई तू तना, हाथापाई, गालिम गलोच,
اور بڑے بھائی کی توڑی ٹانگیں۔ اس کے بعد ابھی وہ ٹانگ جڑی نہیں تھی تو لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا الطاف سے۔ الطاف کا بائک چھین لیا، اس کا موبائل توڑ دیا، اور کتنے دن 8 سے 10 ایپیسوڈ پر مشتمل تھا یہ پروگرام۔ اس میں بہن روتی رہی، بہن اپنے چینل پہ رو رو کے ویڈیو لگاتی رہی، الطاف کا بھی چینل چمک اٹھا۔ اور یہاں پہ جو مین سکرپٹ لکھنے والا ہے، مین ویڈیو کا پارٹ جو ہوتا ہے وہ آتا ہے احمد بھائی کے ولاگ میں۔ احمد بھائی کے بعد جو بچا کچا مال مواد ہوتا ہے وہ دوسرے اپنے چینل پر لگاتے ہیں۔ ظاہری بات ہے جو رائٹر ہے پہلا حق تو اسی کا بنتا ہے۔ تو پھر ہو گیا بہن سے کیا کہتے ہیں لڑائی جھگڑا، بہن کا موبائل بھی توڑا، اور بہنوئی نے بول دیا کہ میں تمہاری گاڑی کا کر دوں گا نقصان۔ جیسے ہی بہنوئی نے بولا کہ تمہاری گاڑی کا نقصان کر دوں گا، تو احمد بھائی جو کہ بلیک سوٹ پہنے ہوئے تھے، مخلص کے گھر میں کھڑے تھے، وہیں سے انہوں نے کر دیا حملہ الطاف بلوچ پر، اور حملے کے نام پر جفیاں پپیاں چمیاں چٹیاں شروع ہو گئیں۔ بہنوئی سالہ ایک دوسرے کے گتھم گتھا لگ یہ رہا تھا جیسے رومانس ہو رہا ہے، لڑائی کم رومانس زیادہ ہو رہا ہے، اور دیکھنے والوں کو بھی بڑا مزہ آیا۔ دیکھنے والوں نے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے احمد کو دیا مشورہ، احمد بھائی جب آئندہ لڑنے جاؤ تو بندوق لے کے جانا، سیدھے فائر کر دینا، جان چھڑاؤ ایسے گندے رشتہ داروں سے۔ کسی نے احمد بھائی کو بولا 2-4 لسی کے گلاس پی کے جانا، جیسے ہی لڑائی شروع کرتے ہو نیچے لیٹ جاتے ہو، کیا وجہ ہے؟ احمد بھائی کو دیے لوگوں نے مشورے، لیکن دیکھنا نہیں چھوڑا کیونکہ انٹرٹینمنٹ ملتی ہے۔ احمد بھائی انٹرٹین جو کرتے ہیں، تو اب میں احمد بھائی کو کچھ نہیں بولوں گی، بلکہ میں بولوں گی کہ احمد بھائی شاباش، لگے رہیں منا بھائی، اور اسی طرح کے مزے مزے کے سکرپٹ لاتے رہیں اور ہمیں انٹرٹین کرتے رہیں۔ اس کے بعد جی کیا ہوا، پھر بہن نے رونا دھونا مچایا، ہائے میرا موبائل ٹوٹ گیا، میرا شوہر مجھے یہ تانے دے رہا ہے، وہ تانے دے رہا ہے۔ پھر احمد بھائی جو کہ بڑے نازک دل کے مالک ہیں، بڑے معصوم بھولے بھالے ہیں، جو کسی کی تکلیف دیکھ نہیں سکتے، بڑے کیا کہتے ہیں کہ بڑے معصوم ہیں، فوراً سے بہن کو گھر میں بلایا، بہن کو گلے لگایا، بہن کو پیار کیا، بہن کو رو کے دکھایا، بہن نے بھی بھائی کو منایا، بہن نے بھائی کو بولا کہ موبائل بھیا دو گے تو واپس جاؤں گی، نہیں تو شوہر نے بول دیا ہے کہ میں کہ جا کے ڈیرے لگاؤ۔ تو بھائی کیسے منع کر سکتا تھا؟ اتنا اچھا بھائی، اتنا رحم دل بھائی، جس نے پورے خاندان کا ٹھیکہ اپنے نازک کندھوں پہ اٹھا رکھا ہے، جس کے ویوز ڈاؤن ہونے لگتے ہیں اس کے لیے ایک زبردست سکرپٹ لکھ کے ان کو دے دیتا ہے کہ یہ سکرپٹ ہے، اس پہ 8-10 دن تم لوگوں نے کام کرنا ہے، پھر دیکھو کیسے تمہارے چینلز پہ ویوز آتے ہیں اور کیسے تمہارے اس مہینے کی ارننگ جو ہے وہ لاکھوں میں آتی ہے۔ تو پھر وہ پیارا سا معصوم سا بھائی، اس نے اپنی بہن کو دیا موبائل اور کہا جا میری بہن جی لے اپنی زندگی اور لے جا موبائل اور خوش کر دے میرے بہنوئی الطاف بلوچ کو، اور بول کے تیرا بھائی بڑے دل کا مالک ہے، وہ اپنی بہن کا گھر اجڑتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ اور اس کے بعد ہو گیا ایپیسوڈ کا لاسٹ کیا کہتے ہیں لاسٹ ایپیسوڈ، اور ہو گئے یہ پروگرام اختتام۔ اب کیا کرنا ہے؟ ہر بار کوئی نیا دھماکہ، اب نیا ایپیسوڈ۔ لمبردار ہو گیا غائب، لمبردار مر گیا، ہاسپٹل سے کال آ گئی ہے، بھائی پریشان ہے، بھائی رو رہا ہے، سمینہ بھابھی کا رو رو کے ہوا برا حال، احمد بھائی اور صبا کے بھی ہوئے حالات خراب۔ 30 منٹ کی آرام سے ویڈیو بنا کے 2 منٹ کا کلپ بنا کے لوگوں کو رو کے دکھا کے بتا کے کہ ہمارا لمبردار اس دنیا میں نہیں رہا، خدا کا واسطہ ہے، اپنی تجوری کی منہ کھولو، اپنی تجوریوں کے منہ کھولو، اور اس میں سے کوئی 8-10 لاکھ ادھر ہماری طرف بھیجو تاکہ ہمیں
سکون آئے، چین آئے، اور اس کے بعد ہم اس کیا کہتے ہیں پروگرام کا بھی لاسٹ ایپیسوڈ بنائیں۔ تو فی الحال لمبردار نہیں مل رہا، جب تک تجوری میں سے کوئی مال جو ہے وہ باہر نہیں آئے گا سمینہ بھابی اور مخلص بھائی کے لیے۔ تو میرے دیکھنے والوں، بلکہ میرے نہیں، احمد بھائی کے دیکھنے والوں، ہمدردیاں جاری رکھو اور ان کے یہ پیارے پرے پروگرام دیکھتے رہو اور ان کو اپریشیٹ کرتے رہو، ان کو دعائیں دیتے رہو کہ واہ کیا بات ہے، اللہ معاف، استغفر اللہ۔ شیطانوں کے ٹولے کو تو داد دینا پڑے گی کہ ایسے شیطان کے ٹولے میں نے زندگی میں پہلی بار دیکھے ہیں، لیکن اس سے بھی زیادہ جو قصور ہے وہ ہے دیکھنے والوں کا۔ تو اس لیے اب احمد بھائی کو کبھی بھی کرٹیسائز نہیں کرنا۔ تو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کر دیجئے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔